ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂਗਾ ਨੌਕਰ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਜਾ ਕੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ ਚਾਇਆ ਮਈਆ ਮਈਅਤ ਜੋ ਚਾਹੇ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਤੋ ਕਿਵੇਂ ਚਾਹੇ ਤੇ ਜੇ ਮਈਅਤ ਚਾਹੇ ਤੇ ਮਈਅਤ ਚਾਹਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਚਾਇਆ ਮਈਆ ਸਜਾਦ ਸਕੀਨਾ ਦਾ ਇਵੇਂ ਲਿਖਿਆ ਕੁਲ ਉਲਮਾਵਾ ਗਲੀਆ ਮਾਤਮਾਲੀਏ ਪਈਆਂ ਘਾਸ ਰਸੀਆਂ ਹਾਏ ਕਰੀ ਮਤਾ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਸਜਾਦ ਹੋਈ ਪਈਆਂ ਘਾਸ ਰਸੀਆਂ ਦੇ ਹਾਏ ਚੁੰਮਦੀਆਂ ਹਨ ਅਕਬਰ ਦੀਆਂ ਖੁਫੀਆਂ ਬੰਦ ਚੌਥੀ ਸਤਰ ਸੁਣਨੀ ਹੈ ਬਈ ਹਰ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਾਲੇ ਲਿਬਾਸ ਚ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣੇ ਬੰਦ ਚੌਥੀ ਸਤਰ ਪਈਆਂ ਖਸ ਰਸੀਆਂ ਦੇ ਹਾਏ ਚੁੰਮਦੀਆਂ ਹਨ ਅਕਬਰ ਦੀਆਂ ਫੁਫੀਆਂ ਬਰਤਾਨੀਆ ਲਿਓ ਬਾਕਿਰ ਦੇ ਪਿਓ ਦੀ ਹਾਏ ਗੁਰਬਤ ਦਾ ਤੁਨ ਕਿਹੜਾ ਹਾਲ ਸੁਣਾਵਾ ਗਲੀਆ ਮਾਤਾ ਮਾਲੀਏ ਵੱਡਾ ਪੁੱਛਦੇ ਪਿਓ ਦੇ ਹਾਏ ਕਾਤਲਾ ਤੋਂ ਕਿਤ ਭੈਣ ਦੀ ਕਬਾ ਤੁਨ ਕਿਹੜਾ ਹਾਲ ਸੁਣਾ ਪੁੱਛਦੇ ਪਿਓ ਦੇ ਉਹ ਵੱਡਾ ਮਸਾਇਬੇ ਹਾਏ ਕਾਤਲਾ ਤੂੰ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਮਸਾਇਬ ਦਾ ਪਿਆ ਦਾ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਰਾਨ ਭਾਈ ਦਾ ਵੀ ਖਵੈਣ ਦੋ ਕਿ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਦੇ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਮਸਾਇਬ ਦਾ ਪਿਆ ਦਾ ਜ਼ਹਿਨ ਚ ਰੱਖੋ ਇਸ ਹਾਦਸੇ ਸੁਬਹ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਲਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਅਕੀਦਤ ਨੂੰ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਨੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਜਿਹੀ ਦੁਆ ਕਰ ਜਾਵਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਦੁਆ ਕਰ ਜਾਵਾਂ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਤੈਨੂੰ ਵਾਸਤੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੇ ਆਖਰੀ ਸਾਦਾ ਵਾਹ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨਸਰ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਤੇ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਣੀ ਦੁਆ ਕਰਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹਰ ਕਣ ਦੁਆ ਕਰੋ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾਹ ਜਿਤਨੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤੋਫੀਕਾਤ ਤੇ ਮੋਹਰ ਲਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਲਿਖ ਧੀਆਂ ਨਾਲ ਭੈਣਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਈਫ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨਾਲ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹਨ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਉਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿਖਾ ਤੇ ਭਾਈ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਆਵੀ ਨੇ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਆਵੀ ਨੇ ਜਦ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਨਿਕਲੀ ਮੇਰੇ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰੋ ਭਾਈ ਰਹਿਮਤ ਕਿਹੜਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮਾਤਮੀਆਂ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿਖਾ ਜਿੱਥੇ ਸਕੀਨਾ ਬਹਿ ਕੇ ਟੁਰਦੀ ਜਿੱਥੇ ਕਾਤਲ ਨੂੰ ਆਦੀ ਆਈ ਥਨ ਮਾਰ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਬੋਸਾ ਗਾਏ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਅਜਰਕ ਮੇਰੇ ਸੈਯਦਾ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਅਜਰਕ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੇ ਅੱਲਾ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਔਰ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਮੈਂ ਇਸ ਬੀਬੀ ਦੇ ਦੁਬੈਨ ਪੜ੍ਹਨੇ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇਹ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕਿ ਧੀ ਪਿਓ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਕਿਵੇਂ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖਾਂ ਬਰਤਾਨੀਆ ਆ ਗਏ ਬਲਕਿ ਪੂਰੇ ਯੂਰਪ ਦੇ ਜ਼ਰਦਾਰ ਬੈਠੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਦਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਹਾਏ ਨਿਕਲ ਸੀ ਕਿਸਮਤ ਪਿਓ
تے دھی دی پہلا لفظ میں آکھنا جی دوسرا لفظ خود تلاش کرنا ہے قسمت پیو تے دھی دی دھی ملن گئی آ تے پیو دی مک گئی واہ بھائی واہ بسم اللہ بسم اللہ میں نوکر ہاں بسم اللہ مالک منظر بھائی تاری مشیرہ دے درجات بلند کرے اج میں باب ناصر شاہ جی فرماؤنا کہ وسیم عباس نہیں آج دو بینڈ سن سنا کیونکہ منتظم دی حیثیت نال حاضر ہونا میں چاہنا باقی سامعین زیادہ پڑھن واجو نا کہ بھی ایک بینڈ ضرور سناؤ تو جی میں عطا میں گناہ گار تے میں ایک بینڈ پیو تے دھی دی اپنی قسمت بابا جی دھی ملن گئی کربلا پیو ملن گئے زندہ نشان ہائے کریمت عباس نال کو خون روندے بیٹھے ہوئے آزادار قسمت پیو تے دھی دی دھی ملن گئی تا پیو دی مک گئی پیو ملن آیا تا دھی مرحبا مرحبا آئے ضرور کی تھی کرو اللہ آئے خلق حسین واسطے کی تھی اللہ نے آئے خلق مظلوم کربلا واسطے کی تھی ذاکر دا کم میں کما حق و روایت پڑھ دینا اگو تو آدھا تسائیہ دا نظام میں اتنا ماریا نے نہ بازار میں دعا منگنا میرا اللہ شاہ کسے دی بھی دین ہوں کوئی تکلیف نہ ہوئے کسے دی دین ہوں کوئی تکلیف نہ ہوئے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اگر کسے دی چھوٹی دھی زخمی ہو جاوے نہ اور میں اللہ زیادہ نہ میں آدھا بی بی دی شہادت اس وقت ہوئی ہے جدو امام مظلوم دا سر میری سین دی جھولی ہے چاہیے لیکن میری سین دی شہادت سر امام دی وجہ تو نہیں ہوئی ہاں ہرا کھرو رہی ہے میری سین دی گھم میں شہادت سر دی وجہ تو نہیں ہوئی میرے کو دلیل موجود ہے ماتمیوں کیا ہے وہ دی نہیں جس اکھاں دے سامنے سر کٹیں دا نہیں واہ بھائی واہ بسم اللہ تھاگے واہ کٹنگے واہ وہ تھی نہیں جی اصل بھائی وہ تھی ہے نا جس اکھاں دے سامنے سر نو قلم ہوندے ہوئے کیا تے جس قلم ہوندے ہوئے کیا تو روح پرواز نہ ہویا وہ ملنے لکھے میں مر گئی نتیجہ میں دے ماں ہائے نکری جی میں شام میں چلی دیا دھیاں رولیا میں مقدر تے سوال کیتا پھر دنیا تو ٹوری کیوں ہے بابے دا سر وے کے انہاں کے نہیں بازار سکینہ نو ماریا ہی اتنا واہ واہ رو رو کیا دیا بابا میں کو شام چنگی نہیں لگ دی آئے واہ واہ رکھ ہو رہے بھی مجلی سے آزادا صدقہ رو کیا دی بابا میں نے شام چنگی نہیں لگ دی بابا اپنے وطن دے لے جا سادا تو غیر سادا میں دعا مانگتا اور میں ایک مقتل دی روایت پڑھتا کہ میری سین معصومہ دیا مخدرات عصمت و طہارت علیہ السلام دے جڑے ہاتھ تھا نا وہ انج بتی ہوئے انج تھوڑے بندے ہیں ایڈے بڑے مجمع جو ہائے نکلیے جملے تھے میرے پردادار مستورات دی گریہ بلندے چونکہ دھیاں نے درد ماں سمجھ دیئے خدا درجات بلند کرے مرزا محمد عطر خطیب اکبر گوزری تھے بادشاہ جی لکھنو والے آجو سڑ درمیانی تو اڈے سامنے ہونا بے بہا اشری اور مجالس بڑیا اتنی نورتھ ہیمپٹن اچھ بیٹھے ہیں بھائی یاور دیکھا میں پوچھے میں قبلہ کوئی ایسا دکھ کربلا تو ہوئے تو اڈی زندگی گزریے پوری صدی دے قریب تو سا مظلوم دے مسائل پڑے کوئی ایسا دکھ جیڑا انوک ہوئے تھے میں مومنین سنا ماں ساڈی زندگی دی ابتدا اس میں مومنین دکھ سنا ماں انہاں کے وسیم عباس کربلا وچ دو شہادتاں زیادہ دردناک ہیں میں کہ قبلہ کیڑیاں انہاں فرمایا ہک کو بھرا جن ہک دے وچ ترے ویری گٹھا نے ہائے تا کر سکدے ہو ہائے کریا اے مظلوم حسین تے میں نہ کراں میں لکھ ویری آکھاں ایک او بھیا صرف ہک او بھرا بھیا کہ جس نو ہک دن وچ ترے واری گٹھا نے ترے واری اگلا لفظ آکھاں جی میں جملہ دسے سی جو مجمع سید کیڑی جا تے بیٹھے انہاں کہ ہک او بھرا بادشاہ علی اصغر جس نو ایک دن نے جترے واری ماریا نے ہائے جملہ برداشت بار ہوئے سی انہا کہتے ہیں کو بھین جن شام تائیں ماریا نے
ਮਾਤਮ ਦੀ ਸਦਾ ਆਵੇ ਬਾਈ, ਮਾਤਮ ਦੀ ਸਦਾ ਆਵੇ, ਮੈਂ ਮਾਤਮੀ ਖੜਾ ਪੜਾ। ਸਦਕਾ ਸਦਕਾ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਹੈ ਕੋ ਭੈਣ, ਬਿਸਮਿਲਾ ਆਸ਼ਾ ਲਜਾਈਆਂ ਦੇ ਕਰਜੂ ਨੇ ਜਿਸ ਨੂੰ ਸ਼ਾਮ ਤਾਈ ਮਾਰਿਆ। ਜੁਮਲਾ ਅਗਲਾ ਸੁਣਿਆ ਇਹਦੀ ਨਾਲ ਰੱਜ ਕੇ ਰੋਣਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਬਲਾ ਹੱਦ ਨਹੀਂ ਮਸਾਹਿਬ ਦੀ, ਰੋ ਪਏ ਰੋ ਕੇ ਕਿਬਲਾ ਮਿਰਜ਼ਾ ਮੁਹੰਮਦ ਅਤਰਾਲ ਅੱਲਾ ਮਕਾਮ ਹੋ ਨਵਰ ਅੱਲਾ ਉਮਰ ਕਦੋ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਅਗਲਾ ਜੁਮਲਾ ਆਖਿਆ ਨਾ ਉਹ ਨਸ਼ਤਰੇ ਮੂਮਿਨ ਦੇ ਜਿਗਰ ਤੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਹਾਂ ਸੀ ਮਬਾਸ, ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਮਸਾਹਿਬ ਵਾਲੀ ਬਾਤ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਮਾਂ ਇੱਕ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਦੋ ਕਬਰਾਂ ਬਣਾਉਂਦੀ। ਹਾਂ ਇੱਕ ਤੇ ਲਿਖੇ ਹਾਲ ਹੀ ਅਸਗਰ, ਇੱਕ ਤੇ ਲਿਖੇ ਆ ਸਕੀਨਾ ਮਰਹਬਾ, ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆ ਕੇ ਅਸਗਰ ਮਾਂ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਕੱਲੀ ਰਹਿ ਗਈ ਨੇ। ਮਰਹਬਾ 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 ਲਖਵਰੀ ਆਖਾਂ ਔਰ ਮੁਕੱਦਰਾ ਜਿਸਮਤ ਦੇ ਹੱਥੇ ਚ ਬੱਦੇ ਕੱਦੀ ਘਰ ਚਲੇ ਦਾ ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਨਾ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਰੋਣਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਰੋਣਾ ਹੋਵੇ ਆਪ ਮਸਾਹਿਬ ਯਾਦ ਕਰ ਕਰੋ ਬਜਾਏ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਦਿਲ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਦਾਖੇ ਮੌਲਵੀ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਲਵਣ ਦੇ। ਕਦੀ ਆਪ ਘਰੋਂ ਰੋਂਦੇ ਆ, ਕਦੀ ਟੋਰ ਮਜਲਿਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ, ਕਦੀ ਤੂੰ ਰੋਂਦਾ ਰੋਂਦਾ ਹੀ ਘਰ ਜਾ, ਹੱਥੇ ਚ ਪੰਜ ਮਿੰਟ ਆਪਣੇ ਹੱਥੇ ਚ ਪਸੇ ਕਰ ਰੱਖੇ। ਅਗਰ ਤਿੰਨ ਮਿੰਟ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤੇਰੇ ਆਸਾਬ ਦਰਦ ਕਰਨ ਨਾ ਬਦਸ਼ਾਹ ਵੱਲ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਕੀ ਹਾਏ ਉਸ ਗੱਲ ਦੀ ਬਹਿਣ ਸਕੇ। ਮਰਹਬਾ ਭਲੋ ਵੀ ਯਾਰ ਯਾ ਬਲ ਫਜ਼ਲ ਨਬਾਸ ਮੈਂ ਬਿਸ਼ਕ ਲੱਗ ਲਾ ਲੱਖ ਮੇਰੀ ਆਖਾ ਬੰਦਾ ਸੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਿਬਲਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਧੀਆਂ ਲਿਓ ਸਾਡਾ ਔਲਾਦ ਦੇ ਸੁੱਖ ਵੇਖੋ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਮਕਤਲ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਦੀ, ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਉਹ ਮੰਜ਼ਰ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਪੜ੍ਹੇ ਜਦੋਂ ਦਾਰੇ ਰਾਹਿਬ ਤੇ ਮੇਰੀ ਇਹ ਛੋਟੀ ਸਹਿਣ ਉੱਠ ਦੀ ਕੰਡ ਤੂੰ ਡਿੱਠੇ ਨਾ ਹਾਏ ਫਿਰ ਇਸ ਸ਼ੇਮਰ ਅਲੈਲਾਨ ਨੇ ਜ਼ੁਲਮ ਧਾਇਆ। ਮਾਫ ਕਰਿਆ ਮੈਨੂੰ ਮਾਤਮੀ, ਇਸ ਜ਼ਾਲਿਮ ਨੇ ਪਹਿਲਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਮਾਤਮੀ ਵਾਸਤੇ ਦੋਹਰੀ ਰੱਸੀ ਇਹ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਏ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ। ਕੋਈ ਔਲਾਦ ਕੋਈ ਵੀ ਔਲਾਦ ਹੋਵੇ ਜਾਂਦੀ ਹਾਏ ਨਾ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਕੋ ਹੱਥ ਹਨ ਉਹ ਇਹ ਗਰਦਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਮੈਂ ਲੱਭਦਾ ਕਾ ਜੇ ਮਾਤਮ ਦੀ ਸਦਾ ਆ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਦਾ ਵਾ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਚ ਅੱਧ ਰਾਤ ਲੈ ਮਾਂ ਰੁਬਾਬ ਦਾ ਮੋਢਾ ਲਾ ਕੇ ਪਈ ਆਂਦੀ ਅੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲ ਲੈ ਮੈਂ ਮਰਨ ਵਾਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਨਾਮ ਚਾਹੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ
امام زمان دا فرمان پڑھ دے ماں جیڑا ذہن نے چھوڑا ہے نا کہ میں میرا کلیجہ پھٹ گئی ہے میں اسے امام نے ایک بیان کرا اسے گناہگار بیان کریے تو تسی رووو بارواں آقا تہاڈی قبر حشر تے دنیا آخرت دا وارث بیان کرے تے کسے دی ہائے نہ نکلے میں کشانا امام فرمان دے تیرا رب رون والے امام جس بادشاہ دی مجلس تے نگاہ ہے امام آدے نوں میرا سلام ہوئے شام دی اس کم سن کہہ دے دل ڈر دے پی ماتم نہیں دام دے امام آدم بیٹھ سنیا دیا لے شاید دیا دا پیغام نہ ویکھو ویکھو بلی نہ سنو بابا جی درد کتنے میری سین دا میں اشارہ کرنا ہے تے ماتم ہی قدر کری آئے رو کے بلی ہو ناصر خون رو کے تسی پانی رو دے ہو کوئی رو سکتا ہے کوئی نہیں امام خون رو کے آدم میرا سلام ہوئے شام دی اس کم سن دادی تے جس دے کنا دے دوراں دے کنڈے بند رہے تے دور لے گئے آ جڑی شام تائیں دیا بابا میرے کنا دا خون نہیں رکدا جڑی رو کے آ دیا بابا منگ لویا میں سخی حسین دی تھی آ بابا منگ لویا میں لہا دے وہاں میں بسم اللہ کراں اے اماں ماشاءاللہ جزاک اللہ اجرکم ابا عبداللہ حسین علیہ السلام اے اما کچھ منگے بیٹی مرن تو پہلے تے ماں پیو دین دین اما بابا کربلا پس گئے ماں او دھپ تے بہ کے رون دیئے بھیرا ہوئے جڑا خون پیا رون دے اما میں کس تو منگا اما میرے پیکے بھی تسی ماں پیو بھی تسی اے اما اگر میں کچھ منگا تو مل سی آخری لمحہ میں پڑھتا اپنی سین دی شہادت مشکل ترین دعا لکھا ہے یوروپا نے دل لے مشکل ترین دعا جڑی قبول نہ ہو سکے تے امام دی آمد دی دعا منگے میں کچھ منگا تے مل سی ہن میری سین مخدوم ہے عالم یار نے انہاں اللہ بھی فرمایا ہاں تو مانگ پر سکینہ سوچ کے منگی مدینہ نہیں شام گھر نہیں زندان ہے سوچ کے منگی ہے میں جو منگا بھی فرمایا مانگ چاہے ہوئے نہ ہوئے میں نہ دے میں نہیں دی تھی کیوں ہاں اس جملے تے میں امام بارگاہ حل دے ویکھے برطانیہ لے ہو پر دل ضرور حل ویسے حضرت دارو نمانیے تے یا نگائی بنا کے تے اوکھے رسیاں جو ہاتھ موڑ کے او میرے بس سے جو ہے میرے سب مک جاویڑا میں اس گھر دی بھین دا مصائب نہ پڑا رسیاں جھٹ بنا کے بھی ادی اما مرن تو پہلے ایک میری بابا ملا میں بابے نوں دسنا ہے تیرا قاتل میرے پورے راہ پر اما میں بابے نوں آکھنا ہے تیرے قاتل پورے راہ میری مرحبا مرحبا بھائی مرحبا مرحبا بھائی مرحبا میں بسم اللہ تعالی بی بی روک فرمائے بھی فرمائے ہاں تو حسین علیہ السلام دی یتیم ہے دعا مانگ او جتھے ہویا نا تیرا بابا او تین ملنا سی دعا دے ہاتھ انج ہوندے نا انج ہوندے میری سین دے ہاتھ انج بسم اللہ اوکھے دسیاں چ پہلا وین پہ کردا اوکھے دسیاں چ بڑا پہ دی ربا بے حق جدت فاطمہ الزہرا میرے اللہ میری دادی سیدہ دا واسطے ایک واری میں بابا ملا صاحب کتاب لکھ دین کہ کسرے یزید علیہ السلام دے حجرے دے اندر امام مظلوم دا سر رہی دشتے اتے رومال آئی عبداللہ دمشقی علیہ السلام دی ڈیوٹی سر حسین دے رہی یاد ہے یک دم من حرم امیر المومنین یاد آ رہے حضوری شاید جن یاد ہے اپنے قافلے وچ یہ جملے پڑھ دے ہوئے ہیں لگتا ہے کہ مولا دی زری چرومن دی آواز آ رہی ہے بی بی بلائے بابا بی بی دے بلاوان دے دے رہی عبداللہ دمشقی آتے میں بیکھی ہے حسین علیہ السلام دے سر تو رومال ہٹے یاد ہے کہ میں کھڑا ہوں کربلا پہ بن دیے کھڑا ہوئے یاد ہے میں ویکھے کسے روشن دان چوں ہوا تو نہیں آ رہی یاد ہے جی میں پھر سرے حسین تو ویکھے تو حسین دا سر تڑپ رہے دی پکار رہی ہے بابا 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 اولاد اللہ ہے لب کوئی بھی اولاد ہے کوئی میری دھی بہن بھی اولاد ہے کچھ نہیں پھیلا دی پکار رہی بابا بابا حسین دا سر پرواز کرنا شروع ہوئے اے ظالمان دے میں محل دی دیوار نہ لگے دی پکار رہی بابا بابا
سر پہنچے زندان دے دروازے تے میری سین دے اتنے مصائب سینے چ رات ہو سکدی ہے سال ہو سکدے ایک وین کر دے سر زندان دے دروازے تک سید ساجدین زین العابدین سلالت الوسیین نے اپنے کڑیاں لے اتر تقابل دسا بس ایک بات ذہن وچ رکھنا کہ ظالم گیا نہیں شمرا لیلہ آتمی کھلوتا رہے آدھے جدا تیری بہن تسلی کر جاوے پھر بابے دا سر میں انچا دے ہو میں دارین قربان کر کڑیاں لے اتر دے قاتل کھلوتا ہے سامنے مقتول دیا بہنہ پہ دیا اینج امام کڑیاں فرمائے باکر لال ذرا دادے دے منہ تو رومال ہٹا نا میں ویکھا تا صحیح جڑا مہر محمد دا سوال آئی شالا بس دے رہو شالا بس دے رہو شالا اپنے کسے کام نے چنا رہو میری دعا آئی نے ذرا ہٹا تا صحیح جی میں تو رومال ہٹیا اے منظر میرے سمیت ہر وہ جوان تھوڑی دیر بستے منظر بنا وے اس جگہ تے اپنے آپ نوں ذرا کھڑا کرے میرے سمیت ہر وہ جوان کے جس دے سر تے والد دا سایہ موجود ہے ذرا امام سجاد علیہ السلام دے در دا تھوڑی دیر بستے اندازہ کرے جس دے سر تے اس دے والد دا سایہ موجود ہے اگر تیرے اور میرے ہاتھ تے باپ دا کٹے ہویا سارا جا امام سجاد دی داڑھی کیوں سفید نہ ہویا کمر وچ کم کیوں نہ ہویا یعنی اب میں منظر پیش کر دوں پورے سر مبارک کی ضربہ لگی ہوئی کسی بسم اللہ آکھے آئی تو پتہ نہیں ماں حسین دی راضی ہوئے اس پورے سر مبارک کی ضربہ یعنی زلفہ جڑیاں نہ بلیل نما زلفہ ٹوٹ گئی ایک لمحے جان میں دسا امام حسین دے اقبال دی قیمت کیا ہے بھیا سن لگا یاد نے اس جملے کی برکت سے فرمایا سما نامی شاگرد مولا علی علیہ السلام دی شاعر آئی سید علی دی کنی دی 28 رجب جب دو امام حسین نے مظلوم مرتجس تے سواروں لگا کہ تو سما نک شعر پڑھے امام حسین علیہ السلام نے شعر اتنا پسند آیا کہ پوری کائنات وچ نگاہ کیتی کہ میں شعر دے بدلے سر جنت وی لکھ دیواں تو کم ہے دنیا دے خزانے دے دے ماں تو کم ہے تو امام نے دا پوری کائنات ہوں پورا مدینہ ویکھ رہے کہ حسین آجر کیا دے امام حسین علیہ السلام نے اپنے سر کو امامہ ہٹائے اپنا اقبال چاہے شاہ میں سمجھا لوں فرمایا سما میں حسین ابن حیدر پوری کائنات اچھ نگاہ کی اور لفظہ کھا مظلوم کہہ دے میں اپنے بال تو قیمتی کچھ نظر نہیں آیا سلامیں سلامیں امام فرمیندر صاحب بھول مچ گئی دی شور بلند ہو کے حسین ابن علی نے ایک شعر دے بدلے اپنا وال دیتا ہے جڑا ٹوٹیا تو سیدہ ساری ساری رات روئے نا حسین علیہ السلام ایک شعر دے بدلے سما اتنی خوش ہوئی اور شکر گزار ہوئی اس ارادہ کیتا میں کیوں نہ ایک شعر ہن ماتمیاں نال گل لے ایک شعر ہور پڑھا ایک وال امام دا ہور مل جاوے سما ارادہ کیتا منہ کھولا محمد وچ زینب دے بعد کھل گیا سر میرے امام نے چاہے بسم اللہ اور پیشانی سے بہت بڑا زخم ہے یہ زخم انشاءاللہ ولی الاسر علیہ السلام دے لشکر اس ملاقات حسین تو مولا تو پوچھائے زخم کیسا میں پڑھ نہیں سکتا خود نہیں میں برداشت کر سکتا میں ایک بینڈ کرنے لگا پورے وجود تے زخم ہے چہرے یہ سارے آبرو کٹے ہوئے معاف کرے ایسے کھائے آبرو کٹے ہوئے بکان دینا تمام سادات منتظر بھئی اے زخم آئی اب رو اکھا زخمی رخ سارے ہیں زخم داڑی میں ضربان اگلا لفظ بے وس آئے نکل سے لاب کٹے ہوئے مرحبا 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 اجرک من سیدہ دندان مبارک شہید ویکھانا لہائی پوتر سجاد سیدہ دے بابا پتر ملنا یہی مرحبا مرحبا بسم اللہ جڑ جاوے ایک مکان ہو جاوے سیدہ دے بابا اکھا کھول شام دا قیدی ملنا یہی ازادارو میرے امام نے اکھا
ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਮਰਹਬਾ ਸਿਰ ਤੇ ਮਾਤਮ ਦਾ ਪੁਰਸਾ ਪੜਨ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਆਖਾਂ ਸਾਰਾ
جی بسم اللہ کرا حوصلہ میرا ویر جی لکھ میری آقا امید رو کیا دیئے کہ دسان روخ سار گوا ان دی تیری دے تیرے شمال نگلا مطلب رو کیا دیئے پہلے دور لہلے وال جاد دالتیا مرحبا یا من فضل اللہ پاس جدا کلا ترہ وین کی تر میری سین بسم اللہ کرا ترہ وین کی تر پہلا وین حوصلہ حوصلہ میرا بھی روامن مقصد مارن مقصد نہیں پہلا وین کی تر رو کے پیا دیئے بابا رو کے آ دیئے بابا جس دن مارے اس پورے راہ سجاد رو مارے ہائے اس تو بڑے وین کوئی نہیں جڑے میں پڑا بسم اللہ بسم اللہ شاید کوئی آنکھ ہوئے جڑی نہ مسیح ہوئے بی بی آدھی بابا جس دن ماری ہے اس پورے راہ سجاد رو ماری ہے دعا وین کر کے بی آدھی بابا میں سخی دی تھی آنکھ مانگ لبیا میں لہ دے رو کے آدھی ہے میرے دورے دلائے میرا خون نہیں رکھا ہائے غریبی ہائے غریبی ہائے غریبی سعد شادی ہوئے روز روز ایسی مجلسہ نہیں ہوتی ہیں سن لیے دو بین زندگی دا کوئی پتہ نہیں کہ نجات مک جاوے ہیں ازادارہ تیسرا وین جیڑا میری سیند کی تیشیہ قبرت روڑے ہاں میدان معاشر جدا امام حسین مل جاوے ہیں اور سل میں بھی عمر تکی آئے او وین سنا جیڑا حسین دی ماں دی شہادت آلے مجلس کی تا ازادارہ رو کیا دیے بابا ایک میری اکا کھو مکان دینا چاہنا دادارو اوکا ویلا میں نہیں پڑھتا جو روٹی میں پرواد ہوئے او بہار جتنے دادار کھلوتے ہاتھوں میں پرسے دی دعوت پیا دینا خدا نہ کرے خدا نہ کرے کسے بھی علاقے دوے تو اڈے کسے بھی ٹاؤن دے اندر اللہ نہ کرے تسی بے کو کسے دی بیٹی اللہ نہ کرے مر جاوے اتنی خدا نہ کرے کوئی ایسی سچویشن ہوئے کلہ بھائی ہوئے جیڑا بھین دا جنازہ چاہیے ہائے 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 میں بسم اللہ تھے بولو بھائی کلہ پھراؤ